الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد میرے دینی اور ایمانی بھائیوں بزرگوں اور دوستوں انسانی زندگی کا ایک اہم مسئلہ معاش کا مسئلہ ہے معاش یعنی کمائی جس پر زندگی کا گزر بسر ہو سکے خاندان کا گزر بسر ہو سکے اس کو معاش کہتے ہیں عربی میں عائش کہتے ہیں زندگی کو معاش معنی زندگی گزارنے کا ذریعہ اتنا مال انسان کے لیے ضروری ہے جس سے خود اس کی زندگی اور جس کا خرچہ وہ سنبھالتا ہے ان کی زندگی خوشحال اور اطمینان کے ساتھ گزر سکے خوشحالی اور اطمینان کے ساتھ کی زندگی گزر سکے اتنا مال ایک انسان کی ضرورت ہے. اسلام نے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے روکا, محنت کرنے کی کوشش کرنے کی ترغیب کی. اس لیے معاش کا مسئلہ انسان کو ہمیشہ پریشان کرتا ہے. بڑے سے بڑا آدمی جو لاکھوں کماتا ہے اور ایک عام قسم کا انسان جو تھوڑی سی کمائی کماتا ہے دونوں پریشان رہتے ہیں, دونوں کی اپنی اپنی پریشانیاں ہیں. اسلام نے بھی کمائی پر زور دیا ہے, حلال کمائی پر. کیوں؟ حلال کھانے کی اسلام ترغیب دیتا ہے. یا ایھا الناس کلوا من طیبات ما رزقناکم. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا, یا ایھا الذین آمنوا, اے ایمان والو, کلوا من طیبات ما رزقناکم, ہم نے جو تمہیں پاکیزہ رزق عطا کیا ہے اس میں سے کھاؤ, یعنی حلال رزق کھاؤ. یہ صرف ایمان والوں کو حکم نہیں, رسولوں کو بھی حکم تھا. یا ایھا الرسول کلوا من الطیبات واعملوا صالحا, اے رسولوں پاکیزہ روزی کھاؤ اور اچھے اعمال کرو. پاکیزہ روزی کا مطلب حلال چیز. اب حلال چیز کھانا ہے تو حلال چیز کو کمانا بھی ضروری ہے, اس کو تلاش کرنا بھی ضروری ہے. اسی کو انسان اسی کے لیے تجارت کرتا ہے, اسی کے لیے مزدوری کرتا ہے, اسی کے لیے نوکری کرتا ہے کہ حلال رزق مل جائے, پیٹ میں حلال جائے گا تو آدمی خود بھی حرام سے بچے گا اور اپنی اولاد کو اپنے گھر والوں کو بھی حرام سے بچا پائے گا. اب حلال کھانے کے لیے حلال کو تلاش کرنا ضروری ہے, یہاں تک کہ اگر اپنے مقام پر ہمارے حلال رزق کا انتظام نہ ہو پائے تو اپنا علاقہ چھوڑ کر دوسرے علاقوں میں جا کر, اللہ کی زمین بڑی ہے تو دوسرے علاقوں میں جا کر اللہ کا رزق تلاش کرنا ضروری ہے. اپنے مقام پر رہ کر بھیک مانگنے کے مقابلے میں, حرام کھانے کے مقابلے میں دوسری جگہ جا کر حلال کمائی کا تلاش کرنا یہ ضروری ہے. فمشو فی مناکبھا, کہا کہ زمین کے گوشوں میں چلے جاؤ. وابتغوا من فضل اللہ, اللہ کے رزق کو تلاش کرنے کے لیے آپ دنیا کے گوشوں میں چلے جائیے. کیوں؟ حلال کمائی یہ ضروری ہے. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله, جمعے کی اذان جب ہوتی ہے تو خرید و فروخت کرنا منع ہے, لیکن جب جمعے کی نماز ہو جائے کہا اللہ کے زمین پر پھیل جاؤ اور اللہ کے رزق کو تلاش کرو. اور تجارت یہ تو سب سے پسندیدہ کمائی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا, ای المال افضل, کون سا مال افضل ہے؟ عمل الرجل بیده وکل بیع مبرور. مسند احمد کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سی کمائی سب سے افضل ہے, سب سے بہتر ہے. کہا انسان کی اپنی محنت کی کمائی.
محنت کر کے خود سے جو کماتا ہے کہا وہ کمائی سب سے بہتر ہے, اور ہر وہ کمائی جو پاکیزہ ہو, ہر وہ تجارت جو پاکیزہ ہو, مبرور کمائی جس میں جھوٹ نہ ہو, دھوکہ نہ ہو, حرام مال جس کی نہ ہو, حلال طریقے پر شریعت کے مطابق جو کمائی ہوتی ہے اس کو بیع مبرور کہا جاتا ہے. کہا کہ صحیح طریقے پر خرید و فروخت کرنا, بزنس کرنا, تجارت کرنا, کہا یہ سب سے افضل کمائی ہے. اسی لیے حدیث میں یہاں تک ساتھ فرمایا, ترمذی شریف کی روایت ہے کہ التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشهداء او كما قال علیہ الصلاه والسلام. کہا وہ تاجر جو ہمیشہ سچ بولتا ہے, امانت داری سے تجارت کرتا ہے, وہ قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ ہوگا, صدیقین کے ساتھ ہوگا, شہداء کے ساتھ ہوگا. جیسے مجاہد اللہ کے راستے میں دشمنوں سے مقابلہ کرتا ہے, ویسے ایک تاجر وہ بھی اپنی تجارت میں ہمیشہ دشمنوں کا مقابلہ کرتا ہے. شیطان ہر طرف سے اس کو برگلاتا رہتا ہے, حرام کمائی کا بازار لگا رہتا ہے, حلال جھوٹ بولنے کی فضیلت بیان کی جاتی ہے, دھوکہ دہی پر زیادہ کمانے کی ترغیب دی جاتی ہے. ان ساری چیزوں کا وہ مقابلہ کرتا ہے, اپنے نفس کا مقابلہ کرتا ہے, شیطان کا مقابلہ کرتا ہے, ماحول کا مقابلہ کرتا ہے, اور پھر امانت داری کے ساتھ, سچائی کے ساتھ وہ تجارت کرتا ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل قیامت کے دن ایسے تاجروں کا حشر شہداء کے ساتھ ہوگا, صدیقین کے ساتھ ہوگا, انبیاء کے ساتھ ہوگا. اس سے بڑھ کر کیا فضیلت ہو سکتی ہے ایک تاجر کی جو اللہ کے لیے کام کرتا ہے, لیکن نیت اچھی ہونی چاہیے. تجارت کرتے وقت نیت اچھی ہونی چاہیے, حرام سے بچنے کی نیت ہونی چاہیے, حلال روزی کمانے کی نیت ہونی چاہیے, طریقہ صحیح ہونا چاہیے, شریعت کے مطابق کمانا چاہیے, مال کمانا چاہیے, لیکن صحیح طریقے پر کمانا چاہیے. شریعت نے اصول بتائے ہیں, دھوکہ نہیں دینا چاہیے, جھوٹ نہیں بولنا چاہیے, ناپنے توننے میں کمی بیشی نہیں کرنی چاہیے. یہ سارے یہ اور اس طرح کے بہت سارے اصول بتائے ہیں, ان اصولوں کو سامنے رکھ کر تجارت کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ آدمی تجارت کرے تو اپنی عزت کا بھی خیال رکھے, اپنے وقار کا بھی خیال رکھے. دیکھیے پیسہ آسانی سے کمانے کے شوق میں ہم اپنی عزت کو گنوائیں گے تو نہ ہم دنیا کے رہیں گے نہ کہیں کے رہیں گے. عزت کمانا اس کے لیے بڑی مشکل ہوتی ہے, بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, لیکن عزت گنوانے کے لیے ایک منٹ کافی ہے, ایک منٹ کافی ہے. عزت گنوانے کے لیے ایک دن میں عمارت کو ڈھا دی گئی جس کے بننے میں کتنے زمانے لگے. عمارت کو بنانے میں زمانے لگتے ہیں, لیکن عمارت کو توڑنے میں ایک دن دو دن میں پوری عمارت زمین دوست کی جاتی ہے. تو ایسے انسان کی عزت ہے, پیسے سے بڑھ کر عزت ہے. یاد رکھیے دنیا میں پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہے, عزت سب سے بڑی ہے. عزت انسان کے پاس ہے تو وہ بھوکا بھی رہتا ہے, اللہ کے یہاں اس کی قدر و قیمت رہتی ہے, معاشرے میں اس کی قدر و قیمت رہتی ہے. کتنے ایسے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے دنیا کی قیادت کی, گھر میں باپا چلتا تھا, کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا گوارا نہیں کیا, خیانت کرنی گوارا نہیں کی, حرام مال اپنے پیٹ میں ڈالنا گوارا نہیں کیا, لیکن دنیا کی قیادت انہوں نے کی بھوکے رہ کر. تو عزت چلی جاتی ہے, حاصل کرنا مشکل ہے. دولت آپ حاصل کر سکتے ہیں صحیح طریقے پر, آہستہ آہستہ حاصل کر سکتے ہیں. اس لیے ہمارے اسلاف کے ہیں اس کی بڑی اہمیت تھی کہ حلال رزق. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں صدقے کا کھجور رکھا ہوا تھا. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نمازے چھوٹے تھے, آئے اور یہ کھجور اٹھا کر منہ میں ڈالنے لگے. اللہ کے رسول نے فورا ٹک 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 کو ایسے جنہیں کرتے ہیں, پھینک دیجیے پھینک دیجیے.
और कहा कि हम मोहम्मद के घराने वालों के लिए सस्ते की चीज जाएगी। छोटा बच्चा उसको भी ऐसी चीज से बचा रहे हैं जो उसके लिए हलाल नहीं। एक और वाक्या बुखारी शरीफ में हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु का जिक्र किया गया, बड़ा अहम, कितनी उनकी अहमियत थी इससे हलाल की। हजरत अबू बकर का एक गुलाम था जो कमाई करता था और हजरत अबू बकर को भी देता था, तो एक मरतबा उसने कोई चीज लाकर हजरत अबू बकर को दे दी। हजरत अबू बकर ने खा लिया उसको। बाद में उसने हजरत अबू बकर से पूछा, आपको मालूम है मैंने जो चीज आपको दी थी वो कहां से लाई थी? हजरत अबू बकर ने पूछा, मालूम नहीं, ताकि जाहिलियत के जमाने में मैंने कहानत का मतलब वो हाथ देखकर चीजें बताते थे, अब मुझे तो वो फन आता नहीं, मैंने उसको धोखा दिया था, वो माल उसने आज दिया। इतना मालूम होना था कि हजरत अबू बकर का रंग बदल गया, मुंह में हाथ डालकर उन्होंने कई कर करके एक एक चीज को निकाला और कहा कि अगर इस तरह करने से मेरी जान चली जाती है, जान चली जाए, लेकिन हराम का लुकमा मेरे पेट में नहीं जाना चाहिए। यहां तक हदीस में कहा गया कि जब हाथ डालकर उन्होंने एक एक कतरा उल्टी कर दिया, फिर अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह अब जो रगों के अंदर गया है, मेरे मैदे के अंदर गया है, उसके लिए मैं कुछ नहीं कर सकता, उसके लिए तो मुझे माफ कर दे। इतनी कोशिश करने के बावजूद फिर भी अल्लाह से दुआ करने के, अल्लाह मुमकिन है कि हराम का कोई कचरा मेरी रग के अंदर या मेरे मैदे के अंदर चला गया है जिसको मैं कह करके निकाल नहीं पाया हूं, तो उसके लिए तो मुझे माफ कर दे। इतनी अहमियत थी हलाल कमाई की। लेकिन आज जरा देखिए, आदमी ये सोचता है कि पैसा आ जाए, उसके पास गाड़ी है तो मेरे पास भी आ जाए, ये नहीं सोचता उसने कितनी मेहनत की, उसके पास उसका मकान बड़ा है तो मेरा भी मकान बड़ा हो जाए, उसने शादी बड़ी ठाट बाट देगी मैं भी शादी बड़ी ठाट बाट देगी। अब पैसा कहां से लाएगा? उसने कपड़ा अच्छा पहना, मैं भी अच्छा पहनूंगा। उसने अपने बच्चे को बड़े स्कूल में, महंगे स्कूल में दाखिल किया, मैं भी करूंगा। अब उसके पास पैसा है, उसने पुरखों की जायदाद उसके पास है और आपके पास कुछ नहीं, आप क्या करेंगे? अब उसके लिए इंसान सोचता है कि पैसा कमाया जाए, किस तरह से कमाया जाए उसके बारे में सोचता नहीं, हलाल तरीका हराम तरीका कोई फर्क नहीं पड़ता, एक मरतबा पैसा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत की निशानियों में से बताया, कहा कि एक जमाना लोगों पर आएगा, लोग इसकी तमीज नहीं करेंगे, इसकी परवाह नहीं करेंगे कहां से माल आ रहा है, हराम तरीके से आ रहा है, हलाल तरीके से आ रहा है, ये इसकी परवाह नहीं करेंगे, ये देखेंगे कि माल आ जाए। मतलब ये नफ्सियात आज हमारी भी बनती है। सोच, हम नमाज पढ़ते हैं, रोजे रखते हैं, इबादत करते हैं, कौमी काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन अपनी कमाई के बारे में हम सोचते नहीं है कि वो कहां से आ रही है, क्या ये चीज लुकमा जो मेरे पेट में जा रहा है वो मेरे लिए हलाल है या हराम, ये हम सोचते नहीं है। कुरान ने तो यहां तक कहा, इन्नल्लज़ीन यकुलूना अमवाल अल्यतामा ज़ुल्मन इन्नमा यकुलून फी बुतूनिहिम वो सयस्लौन सईरा, जो लोग नाहक यतीमों का माल खाते हैं, यतीम का मतलब चूंकि जुल्म ज्यादा यतीमों पर होता तो यतीम का नाम लिया, वरना सबके साथ नाहक किसी का माल खाते हैं तो गोया वो अपने पेट में आग के शोले को डालते हैं, पेट में आग डालते हैं, वो लुकमा नहीं डालते। फिर कहा बस यस्लौ सईरा, ये लोग अंतरी जहन्नम में डालने वाले हैं। तो ये देश में हराम, इसके असरात फिर क्या होते हैं? लोग शिकायत करते हैं कि औलाद हमारी बात नहीं मानती, औलाद हमारी गलत कामों में पड़ी हुई है। जब पेट में गलत चीज जाएगी तो अच्छे काम की तरफ तबीयत कहां वाले होगी? कुरान ने कहा कुलू मिनत तैयिबात वअमलू सालिहा, पाक हलाल रोजी खाओ, अच्छे अमाल करो। मतलब क्या है? हलाल रोजी पेट के अंदर जाएगी
اچھے کام کی اللہ کی طرف سے توفیق ملے گی, اس کے مقابل میں کیا ہوگا, ان کا حرام کی پیٹ کے اندر جائے گی تو پھر اچھے کام کی توفیق کہاں مل سکتی ہے. آج جو دلوں کے اندر دوریاں ہو رہی ہیں, نفرت کے جذبات, حسد, سینہ کیوں ہو رہے ہیں, یہ گندی چیز پیٹ میں جا رہی ہے تو گندگی پہلے کے اندر, اچھا پانی پیئیں گے تو اچھی چیز ہوگی, گندا پانی پیئیں گے تو گندی چیز رہے گی, ٹنکی میں گندا پانی ڈالیں گے تو بدبو آئے گی, صاف پانی ڈالیں گے تو پینے کے لیے اچھا لگے گا, ایسے اندر گندی چیز جائے گی تو باہر بدبو نکلے گی, زبان سے گالیاں نکلے گی, جھوٹ نکلے گا, لڑائیاں نکلے گی, دشمنیاں نکلے گی, یہی ساری چیزیں تو باہر نکلے گی جب اندر بری چیزیں جائیں گی. تو اس لیے اس پہلو پر خاص طور پر توجہ دیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں, کہاں کہاں تک معاشرہ چلے گیا, نام لینے میں شرم آتی ہے, کیسے کیسے ہمارے کاروبار ہو رہے ہیں, عزت داؤ پر لگاتے ہیں, عزت چلی جاتی ہے لیکن کاروبار کرتے ہیں, پیسہ مل جائے, لوگ ہنستے ہیں, شکایتیں کرتے ہیں کہ کیسے آپ کا معاشرہ ہو گیا, جنہوں نے عورتوں تک کو نہیں پہنچا ان کی عزت بھی داؤ پر لگاتی کہ پیسے سے, اس سے پھر اور آگے کیا ہو سکتا ہے, نہ بچوں کو چھوڑا نہ عورتوں کو چھوڑا, پھر کس کو چھوڑے, کہاں معاشرے کی حفاظت ہوگی, پھر عزت کہاں سے آئے گی, لوگ ہماری قدر کہاں سے کریں گے, لوگوں کی نگاہ میں ہمارا احترام کیوں کر ہوگا. یہ ہم اپنے پیروں پر اپنے ہاتھ سے کھلا نہیں پڑتے, آج دعائیں قبول نہیں ہوتی, کیوں نہیں ہوتی, حدیث میں تو فرمایا ایک آدمی سفر کرتا ہے, مسافر, بال بکھرے, کپڑے گندے, پریشان حال, ہاتھ اٹھاتا ہے اللہ سے کہتا ہے یا رب یا رب, اللہ کے رسول پر فرماتے ہیں اس کی دعا کہاں قبول ہوگی, اس کا کھانا حرام, اس کا پینا حرام, اس کا گوشت حرام سے بنا ہے, اس کا خون حرام سے بنا ہے, پان نہ اس کو جا بولا, اس کی دعا کہاں قبول ہو سکتی ہے, حرام پیٹ میں جائے گا مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے, پریشان حال کی دعا قبول ہوتی ہے, گڑ گڑا کر آدمی دعا کرتا ہے تو قبول ہوتی ہے, لیکن جب حرام چیز اندر جائے گی سارے اسباب ہونے کے باوجود دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی, پھر کہاں سے اصلاح ہوگی. تو اس لیے مال کے پیچھے پڑنے کے بجائے اپنی عزت, اپنے وقار کو بچائیے, اپنے معاشرے کے وقار کو بچائیے, خود کام چار لوگ کریں گے بدنام پورا معاشرہ ہوگا, بدنام پوری سوسائٹی ہوتی ہے, سب سے بڑھ کر ہم مسلمان ہیں, ہمارے پاسپورٹ میں مسلمانوں کا نام ہوتا ہے تو اسلام بدنام ہوتا ہے, ہماری کرتوت سے پورا اسلام بدنام ہوتا ہے, کیا کیا کرتے ہیں, رشوت عام, جھوٹ بولنا عام, دھوکہ دینا عام, وہ کہاں سے پیٹ کے اندر جو زندہ جانے کے بعد اچھی چیز نکل سکتی ہے. معاشرے کی بگڑنے کی لوگ شکایت کرتے ہیں لیکن کیوں معاشرہ بگڑ رہا ہے, مرض کو تلاش نہیں کرتے, اوپر سے ادھر ادھر کے مرہم لگانے کی کوشش کرتے ہیں, مرض کو جڑ سے جب نکالیں گے تب معاشرہ سدھرے گا, خالی اوپر سے پلاسٹر کرنے سے معاشرہ سدھرتا نہیں ہے. تو ہمیں سنجیدگی سے جائزہ لینے کی ضرورت ہے, ہر آدمی اپنے گھر کا جائزہ لے, اپنے دوستوں کا جائزہ لے, اڑوس پڑوس کا جائزہ لے, اپنے محلے کا جائزہ لے, سمجھائیں لوگوں کو کہاں تک ہم گر رہے ہیں, کہاں تک ہماری عزت داؤ پر لگی ہوئی ہے, کب تک ایسا کرتے رہیں گے, کب تک بدنام خود ہوتے رہیں گے, معاشرے کو بدنام کرتے رہیں گے, یہ لوگوں کو سمجھائیں گے, بتائیے, پیر پکڑیے ان کو ذرا ہوش کے ٹھکانے سے لائیے, محبت سے سمجھائیے, پیار سے سمجھائیے, دیکھیے انشاءاللہ کوشش کریں گے اثرات ہوں گے. حال شکوے شکایت کرنے سے کچھ نہیں ہوتا, اس کے پیچھے سنجیدگی سے محنت کرنے کی ضرورت ہے. ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو تو بہت توجہ دیتے ہیں لیکن جو چیزیں ہماری نمازوں کو برباد کرنے والی ہے, معاشروں کو برباد کرنے والی ہے, اس پر زیادہ توجہ نہیں دیتے, اس کے لیے باقاعدہ منصوبہ بندی کے ساتھ کوشش کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ توفیق دے اور اس سے حلال کے لیے کام کرنے کے لیے ہم سب کی طبیعت کو آمادہ کرے. آمین. الحمدللہ.